السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلاسکس, سب سے پہلے بیٹا آپ درود پاک پڑھیں گے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم و صلی علی. آج کا جو ہمارا لیکچر ہے وہ طہارت اور پاکیزگی پر ہے. طہارت اسلام کا بڑا اہم ایک موضوع ہے. طہارت حاصل کرنے والوں کے لیے قرآن پاک نے بہت ان کی حوصلہ افزائی کی ہے. قرآن پاک ارشاد فرماتا ہے, ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین, کہ بے شک اللہ محبت کرتا ہے توبہ کرنے والوں سے, اور اللہ محبت کرتا ہے پاک صاف ستھرا رہنے والوں سے. تو اسلام وہ مذہب ہے جو طہارت اور صفائی کو باقاعدگی سے اپنا ایک حصہ قرار دیتا ہے. اس لیے فرمایا کہ الطہور شطر الایمان, صفائی ایمان کا حصہ ہے. اور ایک جگہ پر تو آتا ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ طہارت اور پاکیزگی یہ ایک اہم اور بہت اہم چیز ہے. پاکیزگی کو عربی زبان میں طہارت کہتے ہیں. طہارت محض صفائی ہی نہیں بلکہ اس سے جسم کی پاکیزگی, جان کی پاکیزگی, لباس کی پاکیزگی اور ماحول کی پاکیزگی سے مراد ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے, وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے کپڑوں کو پاک رکھیے. وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ, اور جو نجس چیزیں ہیں ان سے اپنے آپ کو دور رکھیے. تو بڑا واضح طور پر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دے دیا کہ آپ اپنے آپ کو اس طہارت اور صفائی کے حوالے سے کس طرح سے رکھتے ہیں. اب ایک مسلمان ہونے کے ناطے سے ہمارا فرض کیا ہے؟ ہمارا فرض یہ ہے کہ ہم اپنے آس پاس کے ماحول کو صاف رکھیں, اس کو ستھرا رکھیں, اپنے گھر کو, اپنے گلی محلوں کو, اپنے کمروں کو ہم پاک صاف رکھیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ.